अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली या रब्बि ज़िदनी इल्मा या रब्बि ज़िदनी इल्मा या रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ पैदा करे और आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आप कैसे हैं? मुझे उम्मीद है आप अल्लाह की रहमत से, करम से बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज हम सूरतुल बकरा की आयत नंबर 277 पढ़ेंगे। इससे जो पिछली आयत हमने पढ़ी उनमें अल्लाह ताला ने सूद के बारे में फरमाया कि सूद हराम है, सूद ना लो बल्कि तजारत करो क्योंकि तजारत हलाल है। आयत नंबर 277 इन्नल्लज़ीना बेशक वो लोग आमनू जो ईमान लाए, इन्नल्लज़ीना आमनू बेशक जो लोग ईमान लाए व अमिलुस्सालिहाती और उन्होंने नेक अमाल किए व आक़मुस्सलाता और सब ने नमाज कायम की व आतवुज़्ज़काता और उन सब ने अदा की ज़कात लहुम उनके लिए अजरुहुम उनका अज्र लहुम अजरुहुम उनके लिए उनका अज्र है इंदा रब्बिहिम उनके रब के पास वला खौफुन अलैहिम ना कोई खौफ होगा उन पर वला हुम यहज़नून और ना वो गमगीन होंगे। कितनी माशाल्लाह माशाल्लाह खूबसूरत आयत है। हम सब के लिए ऐसे जैसे सुकून आ जाता है कि ये अल्लाह ताला ये हमारे बारे में बात कर रहे हैं। कोई गम नहीं होगा, कोई खौफ नहीं होगा, गमगीन नहीं होंगे, लेकिन शराइत कुछ बांध दी। कौन? ईमान लाए, अमल सालेह किए, नमाज कायम की, ज़कात दी, और अल्लाह करे हम इन सब में पूरे उतरें। इस आयत में सूद लेने वाले के मुकाबले में ईमान वालों के औसाफ और इन पर इनामात का जिक्र किया गया है। सूद की सज़ा हमने पढ़ ली, सारा कुछ पढ़ा सूद के बारे में कि अल्लाह ताला किस तरह नाराज़ होते हैं। ताकि सूदखोर जब अपने अंजाम के बारे में पढ़ें वो जान जाएं कि अगर हम सूद छोड़कर अल्लाह के इन अहकामात को जान लेंगे, मान लेंगे, तो अल्लाह सुब्हान व तआला हम पर कौन कौन सी मेहरबानियाँ करेंगे। इस आयत में जिस पहली बात का जिक्र हुआ है वो ईमान है। अब ईमान से मतलब हम क्या लेंगे? जब हम इस बात को तस्लीम करेंगे कि अल्लाह ताला वाहिद हैं, किसी तौर पर भी उनके साथ कोई शरीक नहीं, वो पूरी कायनात का निज़ाम अकेले संभाले हुए हैं। फिर अल्लाह ताला के तमाम रसूलों पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम रसूलों पर ईमान। अल्लाह ताला ने इंसान की रहनुमाई के लिए जितने भी रसूल भेजे, अल्लाह के फरिश्तों पर, अल्लाह की किताबों पर सच्चे दिल से ईमान। जब आप यहाँ तक पहुँच जाते हैं ना, तो बाकी हर चीज़ समझना हमारे लिए बड़ी आसान हो जाती है। हज़रत मोहम्मद आखिरी नबी और कुरान पाक अल्लाह ताला की आखिरी किताब है। और क़यामत पर ईमान कि हमें एक दिन अल्लाह के हुजूर हाजिर होना है और अपने हर अच्छे बुरे अमल का हिसाब देना है। ईमान के बाद जो हासियत बयान की गई है वो है नेक अमाल करने की। जब ईमान और यकीन आखिरी लेवल का हो जाएगा तो अल्लाह ताला नेक अमल करने की तौफीक ज़रूर दे देते हैं। फिर नमाज कायम करने में जब 5 वक्त अल्लाह ताला के आगे सजदा रेज़ होते हैं तो अल्लाह ताला की अज़मत का एहसास होता है। फिर वो लोग जो ज़कात अदा करते हैं, ज़कात देने से माल पाक हो जाता है और माशरे में गुर्बत ख़त्म हो जाती है और माशरा जो है बैलेंस हो जाता है, यानी कोई गरीब बाकी नहीं रहता। फिर अल्लाह सुब्हान व तआला खुशखबरी देते हैं कि इन सब नेक लोगों का अजर उनके रब के पास है। इन पर दुनिया या आखिरत में कोई खौफ या गम नहीं होगा, बल्कि वो लोग दुनिया में भी कामयाब होंगे और आखिरत में भी उन्हें अल्लाह ताला की कुर्बत नसीब होगी। अल्लाह ताला ने हमारे लिए कितना आसान तरीन ज़िंदगी गुजारने का तरीका बयान फरमाया है, लेकिन हम कहाँ भटक जाते हैं।
یقین جانیں اللہ تعالیٰ کے احکامات جب ہنسی خوشی قبول کرتے ہیں نا تو قیامت میں تو اجر ملے گا ہی ملے گا، لیکن دنیا بھی ان لوگوں کے لیے جنت بن جاتی ہے۔ آیت نمبر 278، یا ایھا الذین آمنو، اے وہ لوگو جو سب ایمان لائے ہو، اتقوا اللہ، سب ڈر جاؤ اللہ سے، وذروا اور چھوڑ دو، ما بقی من الربا، سود میں سے جو باقی رہ گیا، وذروا ما بقی من الربا، اور چھوڑ دو جو باقی رہ گیا سود، ان کنتم مومنین، اگر ہو تم سب ایمان والے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ دوبارہ ایمان والوں سے مخاطب ہیں کہ دیکھو اے ایمان والو، تم میری ذات پر ایمان لا کر مسلمان ہو چکے ہو، تو ضروری ہے کہ تم سود کے معاملے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرو۔ جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرما دیا کہ سود دینا اور سود لینا دونوں حرام ہیں، تو تم لوگ اپنے آپ کو ہلاکت میں کیوں ڈالتے ہو؟ جب تجارت کو اللہ تعالیٰ نے حلال قرار دیا ہے تو تجارت کرو، بلکہ تجارت کے علاوہ بہت سے کام حلال ہیں، تم لوگ اپنا رزق وہاں سے تلاش کرو، تم لوگ اپنے آپ کو ہلاکت میں کیوں ڈال رہے ہو؟ اللہ تعالیٰ یہاں اپنے بندوں کو احساس دلا رہے ہیں کہ سود چھوڑ دو۔ اگر کوئی شخص پہلے سودی معاملات میں ملوث تھا، اسے فوراً رک جانا چاہیے، اور جو سود کسی پر باقی رہ گیا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور رضا کی خاطر چھوڑ دیں، کیونکہ تم سب ایمان والے لوگ ہو اور سود تمہارے لیے ایک دھبا ہے جو تمہیں گناہ گار کرتا ہے۔ اس میں معیشت میں بگاڑ پیدا ہوتا ہے، دولت چند ہاتھوں میں سمٹ کر رہ جاتی ہے، اور غریب جو ہے وہ غریب تر ہو جاتا ہے۔ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 279 پڑھتے ہیں، فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا، بس اگر تم سب نے ایسا نہ کیا، فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، تو تم خبردار رہو جنگ کے اعلان سے اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے، یعنی کہ اگر تم نے سود لینا بند نہ کیا تو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی طرف سمجھو کہ جنگ کر رہے ہو آپ۔ وَإِن تُبْتُمْ، اور اگر تم توبہ کر لو، فَلَكُمْ رُءُوسُ أَمْوَالِكُمْ، تو تمہارے لیے ہیں تمہارے اصل مال، لا تظلمون ولا تظلمون، نہ تم سب ظلم کرتے اور نہ تم سب پر ظلم کیا جائے گا۔ یہ آیت سود کی حرمت کے سلسلے میں انتہائی سخت اور اہم آیت ہے، اور ہم کسی بھی صورت میں اس بات کو اگنور نہیں کر سکتے۔ اس آیت میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ سود خوروں کو سخت نتائج کی دھمکی دے رہے ہیں۔ دیکھیں ہم اللہ پر ایمان رکھتے ہیں نا، ہر نبی اور رسول کو بھی مانتے ہیں، تو پھر ہم ایسا کیوں کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ ہمیں بار بار منع فرما رہے ہیں، لیکن ہم ہیں کہ سنتے ہی نہیں۔ اب اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر کوئی شخص سود لینے یا دینے سے باز نہیں آتا تو یہ سمجھ لیں کہ اس نے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے خلاف جنگ مول لے لی ہے۔ کیا ہم سوچ سکتے ہیں کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے خلاف الٹا کام کریں گے تو ہمیں نجات مل جائے گی؟ نہیں، نہ ہماری دنیا رہی نہ ہماری آخرت، ہم نے کیا کمایا؟ دوزخ۔ ابھی بھی سوچ لیں، اللہ تعالیٰ نے زندگی میں ہمارے لیے توبہ کا دروازہ کھولا ہوا ہے، گناہ چاہے کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، سچے دل سے اور نیت سے توبہ کر لیں اور دوبارہ نہ کرنے کا عہد کر لیں تو اللہ تعالیٰ اس شخص کے معافی اور نجات کا راستہ کھول دیتے ہیں۔ توبہ کا مطلب ہوا کہ وہ سود کے معاملات کو ترک کر دے گا اور پہلے سود وغیرہ کا جو لین دین ہے اسے ختم کر دے گا۔ اس آیت میں یہ بات بھی بتائی گئی ہے کہ اگر کوئی رقم اس نے سود پر دی تھی وہ سود اس کا ختم کرے اور اپنی اصل رقم جو ہے واپس لے لے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نہ تو تم دوسروں پر ظلم کرو، مطلب یہ کہ سود پر اضافی رقم لو، اور تم پر ظلم کیا جائے گا، اور نہ تم پر ظلم کیا جائے گا، مطلب یہ کہ تمہاری اصل رقم جو ہے وہ تمہیں واپس ملنی چاہیے۔ اس شخص کی ذمہ داری ہے تمہاری اصل رقم جو دینا ہے، جس کو آپ نے قرض دیا ہے وہ واپس کرے گا، اصل رقم سود کے ساتھ نہیں۔ ہم لوگ کسی بھی طرح اللہ اور اس کے رسول کے خلاف کچھ نہیں کر سکتے۔ اگر ہمارا رب ہی ہم سے ناراض ہے
تو زندگی تو بیکار ہے۔ اس کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ ہنستے رہیے، بستے رہیے، خوش رہیے، آباد رہیے۔ اللہ حافظ۔